नाजरीन, जाम जम के प्रोग्राम पर जमशेद मल्ली मेमोयर्स की अगली किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज फिर मैं आपके साथ कुछ दिलचस्प वाक़यात इंशाअल्लाह शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट भी लिखें। थैंक यू। अच्छा, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि वो कराची से हम जो माल है सारा वो ज़ब्त करवा कर वापस आ गए लाहौर, और अब रिहाइश का मसला था। तो मेरे जो फादर इन लॉ थे, उनके बड़े भाई जिनकी दावत पे हम लाहौर सेटल होने के लिए आए थे, वो चूँकि मैंने आपको बताया पहले रिक्शों का कारोबार करते थे, फिर वो कंस्ट्रक्शन में आ गए थे। तो अब वो कंस्ट्रक्शन में घर बना के फॉर सेल घर बनाते थे, बेचते थे। तो ये उनका बहुत अच्छा काम चल रहा था। तो मॉडल टाउन एक्सटेंशन में वो ये रह रहे थे और वही काम कर रहे थे। उनके पास घर मौजूद था एक फारिग, बल्कि उसमें वो खुद रह रहे थे। तो फिर वो शिफ्ट हो गए दूसरे घर में, बड़े घर में। तो उन्होंने कहा जी क्या आप इसमें रहे, जब तक आप अपना नहीं बनाते आप इसमें रहे। तो उन्होंने कमाल मेहरबानी से हमें वो अपना जो घर है वो रिहाइश के लिए दे दिया। अब मैंने जो घर बनाना था उसके लिए पैसों का बंदोबस्त करना था। पैसों का बंदोबस्त क्या था, वो जो मैंने गुजरात शादमान में प्लॉट लिए थे वो बेचने थे, और वही पैसे ला के मैंने घर की तामीर जो है वो करनी थी। अब वो प्लॉट भी एकदम नहीं बिकते थे, वो बिकने में भी कुछ दिक्कत हो रही थी। और ज़ाहिर है कि जब इंसान को ज़रूरत होती है तब तो वो नहीं, फौरी तो नहीं कोई भी चीज़ बिकती। और वो बहरहाल कोशिशें उनकी बेचने के लिए शुरू कर दी हमने, और ख़ुद जो था वो अब क्या करें, फारिग। तो अब मैंने ये सोचा कि चलें उसी घर में जिसमें रह रहे थे उसमें बाहर हमने जुनेद ट्यूशन एकेडमी का बोर्ड लगा दिया। जुनेद मेरा बेटा, तो उसके नाम पे जुनेद ट्यूशन एकेडमी। तो वहाँ पे मैंने पढ़ाना शुरू कर दिया। बच्चे आए, और चूँकि फ़ारिग था, एक तो ये कि टाइम भी पास करना था, दूसरा ये कि कुछ सोर्स ऑफ इनकम भी चाहिए था। तो वो मैंने पढ़ाना शुरू कर दिया। अब देखें नाज़रीन, मैं जो आपको कहता हूँ ना कि कुछ ना कुछ हर कहानी से आपको सबक आमोज़ चीज़ें मिलेंगी। तो वो ये अब आप पे है कि आप क्या कौन सी चीज़ पिक करते हैं। उसमें जैसे आम कहा जाता है जी, तालीम जो है ये यू नेवर नो कि कब आपके काम आएगी। ज़रूरी नहीं कि आप फौरी जॉब हासिल करने के लिए तालीम हासिल करते हैं। एजुकेशन आपके पास हो तो आपको ज़िंदगी में कदम कदम पे काम आती है। जैसे इससे पहले भी मैंने आपको दुबई बताया कि वहाँ पे भी हम जब PIA से जॉबलेस हुए तो दुबई गए। अब जॉब नहीं मिल रही थी कोई भी। तो मेरे और अशरफ में दोनों में एक प्लस पॉइंट जो था वो मेरे पास वो एजुकेशन का ही था कि मेरे पास जो MA की डिग्री थी वहाँ भी वही मेरे काम आई, और मुझे कॉलेज में लेक्चरशिप मिल गई। यहाँ पे भी मैंने अपनी एकेडमी बना के वो पढ़ाना शुरू कर दिया। अब इन द मीन टाइम जब वो प्लॉट बिके गुजरात वाले, तो वो पैसे ला के अपना घर जो है वो बनाना शुरू कर दिया। अपना घर बनाना शुरू किया, वो सारा 3-4 महीने तो खूब हमने वो समझ के, पहला मकान था तो वो हमने एक घर तो पहले बनाया था। वैसे मुझे आइडिया तो था, जो मैंने आपको बताया सेवंथ रोड पे रावलपिंडी में बनाया था जो बेच के ये प्लॉट लिए थे। तो वो मुझे कुछ आइडिया था, लेकिन अब जो है यहाँ पे भी थोड़ा सा उसको हमने A to Z सारा समझ के बनाना शुरू किया, और 3-4-5 महीने में मकान बन गया। जो ही मुकम्मल हुआ तो एक डीलर जो है वो पार्टी लेके आ गया कि जी ये घर बेचना है आपने। तो मैंने भी ऐसे ही मजाक में कह दिया, मैंने बेचना तो नहीं था, मैंने तो रहने के लिए बना रहा था।
اور خیال یہ تھا کہ بچوں کو اب سیٹل کریں گے یہاں پہ، اور چونکہ اب مسئلہ تھا وہ 6 مہینے ویزے والا، تو خود میں دوبارہ پھر دبئی چلا جاؤں گا، اور مجھے اسی ٹریول ٹریڈ میں کہیں پہ بھی آسانی سے جاب جو ہے مل جائے گی۔ اور بلکہ مجھے آفرز وہاں سے دوستوں کے ذریعے آنی بھی شروع ہو گئی کہ جی ایسی ایسی جابس ہیں تو آپ آ جائیں۔ اب جو تھا وہ گھر بنا اور پارٹی آ گئی، تو میں نے مذاق میں اسے کہا کہ یار ٹھیک ہے بیچ دیں گے، تو اس نے آفر ایسی اچھی دی کہ میں نے جب حساب کتاب لگایا کہ میں نے اتنے کا پلاٹ لیا، اتنی میری کنسٹرکشن، اتنی میری کاسٹ آئی ہے، تو اتنے تو اس میں تو خاصا فائدہ ہو رہا ہے، تو اس نے بیچ دیا۔ وہ مجھے بڑی خوشی ہوئی، اس لحاظ سے تو تھا کہ جی اپنے لیے گھر بنا رہے تھے، لیکن رہنے کا تو مسئلہ ویسے وہاں پہ نہیں تھا ایسا کوئی، لیکن وہ میں نے مشورہ بھی کیا ان سے، جو میرے بزرگ تھے وہاں پہ، تو انہوں نے کہا جی ہاں ٹھیک ہے بیچ دیں اور بنا لیں۔ دوسرا بنانا شروع کیا، اب تو میں چونکہ رواں ہو چکا تھا، میں نے وہ زیادہ تیزی کے ساتھ بنایا اور زیادہ مہارت بھی اب آ چکی تھی۔ دوسرا بلکہ پہلے گھر میں اگر یہ کہوں کہ مجھے میرے جو تھے کزن جو تھے، ملک صاحب کے بیٹے جو تھے، ان سے میں نے ہیلپ لی، انہوں نے بھی مجھے پہلے مکان میں کچھ یعنی سپلائرز کے ساتھ ملوایا، کچھ لیبر کے ساتھ ہینڈلنگ کے بتایا طریقے، اور کچھ مطلب یہ ہے کہ انہوں نے قدم قدم پہ مجھے جیسے ایک اچھے میزبان کی طرح انہیں مجھے، اور اچھے ریلیٹیو کی طرح، وہ بہت اچھے آدمی، میرے جمیل ان کا نام ہے، ملک جمیل، تو اب تو وہ میرے ہم زلف بھی ہیں، تو ہی از ویری نائس جینٹل مین، انہوں نے مجھے ہیلپ آؤٹ کیا۔ پھر دوسرے مکان میں مجھے ضرورت نہیں پڑی کسی بھی قسم کی اسسٹنس کی، اور میں نے دھڑا دھڑ جناب وہ دوسرا مکان بھی بنا دیا، اور دوسرا بھی ویسے ہی بنتے ہی بک گیا۔ پھر اس کے بعد تیسرا شروع کیا، تیسرا بھی بناتے ہی بک گیا، چوتھا مطلب یہ ایک یہ سمجھ لیں کہ لائن لگ گئی، اور دھڑا دھڑ جو ہے وہ مکان بنتے گئے اور بکتے گئے۔ اب میں نے حساب لگایا کہ یار یہ تو اس میں تو اتنا پیسہ ہے، مجھے دبئی جانے کی کیا ضرورت ہے۔ اب اس دوران دبئی سے آفرز بھی آتی تھی، دوست کہتے بھی تھے کہ یار یہ اتنی اچھی آپ کو یہ آفر مل رہی ہے، یہ آفر میں یہ ضائع نہ کرنا، یہ لوز نہ کرنا، یہ نہ جانے دینا، آپ ضرور آپ فوراً پہنچو۔ اب 6 مہینے کا وہ ٹائم بھی گزر چکا تھا، تو میں وہ مطلب میں اپنے مگن تھا مکان بنانے میں اور بیچنے میں، میں اس میں جو ہے نا وہ مصروف تھا۔ I was just minting money like anything, you know. تو اس دوران پھر میرے کئی ایک دوست بھی آئے وہاں پہ، تو انہوں نے کہا یار یہ تو اس نے تو ادھر ہی دبئی بنایا ہوا ہے، تو اس کو واقعی ہم سوچتے تھے کہ یہ کیوں ریفیوز کر رہے تھے اچھی آفرس، تو یہ تو واقعی تو مطلب یہ کہ اور اس کے بعد پھر میں نے جو ہے وہ ملی ہومز کمپنی بھی جو ہے وہ رجسٹر کروا لی، اور دھڑا دھڑ جو ہے وہ مکان بنتے گئے بکتے گئے، اور بہت مزہ آنے لگا۔ اور اس دوران مجھے کبھی کو ملتا تھا کوئی پی آئی اے کا بندہ، تو وہ کہتا ہے آپ پی آئی اے اگر کبھی آپ کو بلائے گی تو آپ واپس آئیں گے، تو ویسے ہی میں مذاق میں کہتا تھا یار کیا پی آئی اے کیا چیئرمین کی کتنی تنخواہ ہوگی، وہ کہتا ہے جی اچھا اتنی پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو کتنے 2 لاکھ یا 1.5 لاکھ یا کتنی، تو میری اس وقت جو تھی وہ مکانوں کی اب دھڑا دھڑ جو مکان بننے شروع ہو گئے تو اس سے بہت زیادہ تھی، تو میں نے کہا یار میں تو اتنے ایوریج جو ہے وہ مہینے کے کما لیتا ہوں، تو آپ کیا بات کر رہے ہیں، میں کیوں آؤں گا واپس۔ تو اب یہ سمجھ لیں کہ بلیک کی ٹکٹوں کی طرح جو ہے نا وہ مکان
میرے بکنے شروع ہو گئے. یعنی لوگ کہتے تھے جی ملی ہومز کی آپ سٹیمپ لگائیں اور مکان جو ہے وہ ٹھک بک جاتا ہے. اس میں وجہ یہ تھی کہ ایک تو کوالٹی میں میرے مکانوں کی مطلب میں بہت اچھا مٹیریل جو ہے نا وہ لگاتا تھا. وہ دوسرا ڈیلنگ جو تھی وہ بڑی فیئر تھی. الحمدللہ میں نے وہ کبھی بھی کوئی ایسا رولے والا رپڑ والا کوئی سستا سمجھ کے مکان پلاٹ نہیں خریدا کہ جس میں بہت ہی دیکھ بھال کے چھان پھٹک کے پلاٹ خریدتے اور بہت ہی محنت سے کنسٹرکشن کرواتے اور بہت ہی وہ اللہ تعالیٰ نے ایسی برکت ڈالی کہ وہ ہمیں ہر چیز بھول گئی اور دھڑا دھڑ جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے دولت کی برسات کرنا شروع کر دی. تو آج کی ویڈیو جو ہے وہ یہیں ختم کرتے ہیں کیونکہ دوستوں کا مشورہ ہے کہ وہ 10 منٹ کی زیادہ سے زیادہ جو ہوتی ہے ویڈیو تو وہ پھر بورنگ ہو جاتی ہے, اس لیے 10 منٹ سے زیادہ کی نہ بنایا کریں. تو تھینک یو ویری مچ. آج کے لیے اتنے ہی. اللہ حافظ.